أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون سبحان اللہ. کس طرح پرندے آسمان پہ اللہ اور محمد لکھ کے اپنی اڑان بھر رہے ہیں, کیسا خوبصورت دلکش منظر, کیا ہی خوب نظارہ ہے جس طرح کہ اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا. وَالطَّيْرُ صَافَّاتٍ كُلٌّ قَدْ عَلِمَ صَلَاتَهُ وَتَسْبِيحَهُ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِمَا يَفْعَلُونَ. سبحان اللہ. پرندوں کا انداز دیکھیں, آسمان پہ کس طرح اڑان بھر رہے ہیں, کس انداز سے فلائنگ کر رہے ہیں, اڑ رہے ہیں. اللہ اور محمد لکھا ہوا نظر آ رہا ہے. سبحان اللہ.